Sarzemin asmaz. Öz baharal zizin samimi çittime okur yutak karvan dutuk tashkil. Yani Maulana Sadudin sahib, tu Maulana Ahrar sahib, Bonagam kes yetet munkanas horticulture daftar chu nat bachis pet tathi log at tashkil ich jagmohan te zikr kormut aur Allah taala sin fazl karma sit chu shupen ke sarzemin asmaz id gazmaz sas badan naujwanan te buzurgan pet mushtamili karwan munkanas farokash ich Allah taala sin fazl falillahil hamd aur timan sanin buzurgan his یہ جافشانی تیم قربانی گسنس نظر انداز کریں کہ تحریک اسلامیہ چھ یت کے مسائل اور اس چھ وسا تیمن مسائل حل اسلام مطابق تحریک اسلامیہ چھ اک مسئلہ برونٹھ کے سو چھ سارنی لوکل ہن یت مسئلہ سو گو مسئلہ کشمیر یہ گو حوالہ 1947 ہس مز اس تحریک اسلامیہ اس بریمس اور تحریک اسلامی روز برابر 47 پٹ ہوستا یہ مسئلہ ابارا یہ مسئلہ ابورس او تائیں تہ 1948 ہس مز باو یاد تو 1948 شیتس مز کور اس عظیم شان کانفرنس سیرت کانفرنس یت مز عالمی اسلام طرف مختلف لحاظ لیڈران کرام و تشریف اس آمت امام کعبہ اس تشریف فرما سپدمت یت ونکس ہائی کورٹ کمپلیکس سری نگر مز گول باغ تت ونان تتی سپد یہ پروگرام اور لچھ بد لوک اور تک مز آیت اللہ خمینی تم سات ایران یاز مذہبی رہنما اور تسند نمائند تس بنی صدر اس تم وقت تتک صدر اور تسند نمائند تس اتھے پا کویت طرف باقی ممالکن ہند طرف یاز مدینہ طیبہ ہوچ جا امی مسجد نبوی اس اس امام یاز مؤذن اس قاری خلیل ستائیں اس بیت اس کیتن مختلف تنظیمن ہند اور مختلف ممالکن ہند سفرا یوت آمد تم سات دانشور حضرات کے آمد جماعت اسلامی ہند طرف تک اس کے آمد مولانا عبدالعزیز صاحب اس اور باقی انسان باقی تم ذمہ دار اس تم سات تشریف فرمائیے کہ اور آخرس پہ کور تم سات لچ بدن انسان ہند تک مجمع اس من ز قرارداد گئی پاس اخ قرارداد گئی مسئلہ کشمیر اس متعلق بیا قرارداد گئی مسئلہ فلسطین اس تم لوگ یہ پیوم ام سب بارن کینچن لوکن سے شاید غلط فہمی کہ تحریک اسلامی کیا سچ مسئلہ کشمیر شاید فراموش گئی یہ تحریک اسلامی یہ مسئلہ کشمیر زندہ تھو نتے یہ کرتا ہے کنوہ شت باضابطہ یہ 75 من اکاڑ کر دفنائیو تم سات کن تمن حکمرانن یم پنس جلالس مز تمن مقابل کرن خاطر دائی تم سات تحریک اسلامی مولانا حکیم غلام نبی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ اس تم سات مرزا محمد عبد البیگ صاحب اس مقابل کران دیوسرس مز اور محترم محمد اشرف صحرائی صاحب اس شیخ محمد عبداللہ اس مقابل کران مرحوم شیخ صاحب اس مقابل سہ کران گاندربلس مز اور تم سات یہ ون کہ یہ سب کر وہن ورین ہسا ون یہ صحرا نوردی کر دربدری کر دمو نا مسئلہ کشمیر دفنا کی اس جماعت اسلامی امیر ونکس امیر محترم یت ونکس صدارت کر اگر تمس امیر محترم سن تم وچو تھی بوجارس اند خاطر بنانا آمت یل جیل اس توت گا تک گوڈیو چیز آسا سیشنسٹس دپا کشیر ہسا متراض اور یہ سا گھر ہندوستان نش چھان یمو ساس بدیو لوکو بلکہ اخ لچھ لوک یت شہید گئی تمن مز 1500 ارکان سن کل کشیر مز 1500 مز گئی لگ بھگ 500 سن ارکان یعنی تریم ہز ارکان دیت تم سات تس راہ حقس مز گو قربا تھی کیا ونان پنس تمس امیر تحصیل اس حض امیر ضلع آس تک سی تحصیل چھ ضلع محترم نذیر احمد رینا علیہ رحمہ وزیر احمد نائک صاحب تھی کیا ونان محترم غلام رسول نائک صاحب اس 500 وہر بڑ اور یمس پتہ اس کہ آج یم شہید کر یم تیاری اس کال پہ تھو تو کیا محترم غلام رسول ملک اس ونان شال لڑکس تو کیا عبدالغنی لون صاحب اس ونان حاجی عبدالغنی لون صاحب اس رے کافرن کس تو کیا عبدالرحیم میر صاحب اس ونان تو کیا غلام محمد میر ماسٹر جی اس ونان تھی کیا محمد یوسف ملک صاحب شپین کس ونان تھی کیا عبدالحمید صاحب بیاہ اخ جوان یہ نن آئے اور رات سنی تنہائی مز آئے شہید کرنے عبدالرحیم میر چھ میمندر کن پرسو
میمندر کس بٹس پہ شہید یوا کر اور نعرہ تکبیر چھ تمام لوک رات کیت بوزن تحریک اسلامی چھن تحریک اسلامی چھن تہند تہند طرف تہ دیو اس کریڈٹ اس گس کریڈٹ حضرت اللہ جل شان ہو دیو تحریک اسلامی کا گھران چھ یت تکلیف ووت مت تحریک اسلامی کن افرادن ہدر شانن پر تلو قمیض تھوت اور تہ گس دور صحاب یاد تا کمو انٹرگیشن سینٹرو مز چھ وین بزرگ تہ سن جوان تہ گزرے ساس بد تحریک اسلامی اک تیار کرمس فصل آئی یت ٹکن اور سچٹ تم سات ہندوستان ہندوستانی ملٹری یس پہ شاک گوک تحریک اسلامی جوان بالخصوص آئی شہید کر شپینس مز کتیا کرکٹ گندن ول موسوم بچہ آئی شہید کر آسیا تو نیلا فرن معاملے بروٹ کئی چھو یہ کمیک یہ کیا سپود ات کیا محرک اتھ محرک یہ مسئلہ کشمیر نت کیا لڑائی کس اس ہندوستان سی لڑائی چھ کی تحریک اسلامی ات مسلس ہمیشہ پہ متنازع ونان آج تس متنازع ونان اور تہ جو یقین ان شاء اللہ العزیز تحریک اسلامی یمن ات خونس ست اور یمن قربانی ست کان غداری کر نکے اور نہ دی کس غداری کر اس وچھان کہ کشیر گس آزاد گس اور اس وچھان کشیر ہند اسلامی کریکٹر گس تم سات کشیر ہند بحال آس کشیر کانس سیکولرسٹس کانس سوشلسٹس حوال کرن خاطر تیار کی یہ تو قربانی دت کروا اس یہ پیروار حوال کمیونسٹن تو سوشلسٹن اس نشہ لادینیت اور تم چھ لادینیت کلم بردار چاہے تہن نا کوتا آسہ تم استن کا قبیلہ سیت استن تعلق تھا اور تم استن تس ناوس سیت استن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ناو تہ جڑت تم سیت وقت کینا یت موقع پہ چھس بہ یہ چیز تہ ونان کہ تحریک آزادی ہند خاطر یس جدوجہد سپدان یت یس قومی سطرس پہ سپدان یت من مختلف پارٹیز یت کیا قبرستان خاموشی کیا ہندوستان پید کر بالخصوص یت کس حکومت تم کیا سیفٹی ایکٹن پہ سیفٹی ایکٹ لاگا مے آئے اوتر اسلام آباد کس اجتماع مز آخر کار تہ چھو نا ضمیر کی کہ کس شخص کور کینسر اور تہندس عدالت بروٹ کل مسل اور تم تم پتہ سن شخص یاد ترا کی کال چوس اخ پی ایس اے لاگا صبح چوس بیا پی ایس اے لاگا محترم غلام نبی سمجھی صبس محترم شبیر احمد شاہ صبس کیا خطا یا یہ خطا سوز دپا یت تحریک حریت آزادی پسند قیادت یس یہ گس متحد گھن کیا اتحاد چھو تو یوتا کھرا کہ جیلن میں سڑو بن سو اور جیلن میں مارون سنو رہزنان ایمان سنو قاتلان انسان کل اس لہو کا حساب دو گے سوال ہوگا جواب دو گے وہاں پہ فرد عمل رکھو گے پرت کنس عمل سے ریکارڈ گسا اور خدا اس کے جواب دیو پگا روز ماشر تو پنس پانس مسلمان چھو ونان تہ درگی گریش چھو بنے بھی گوڑ کیا ونو تہ درگی گریش چھو بان کن تھی کن درگاہ ہند یہ پوزا کرن ول یسان کہ یم قیدی اور جیلن مز زیادتی تم سی کر قیدی گھن تمام سیاسی قیدی گھن رہا کر تم کا خطا تحریک اسلامی یس جینوسائڈ یت شروع کر آمت نوجوان قتل کرنے زاہد فاروق وامق فاروق اور یہ تھے پر یہ کان لڑکا ویسان چھو بس گس نار دن گول چھس آسان پاتے بس گس کانی فول تلن اور تا چھو آسان جیل واتنو یہ ہے چھا اچھا حکم رہنی بنا اچھ پر چھو آتے نازان رود سوال شپین کی حوال یہ تو کرا چھو شپین کی معاملات یم چھو تو چھو شپین کی معاملات چھو تو شپین کے چھو انتقام ہوا یمو کر ایجٹیشن تو خلاف آت کیا کر شپین سے حق چھو آتا یہ قتل گومت یہ اسود ریزی گمت اور تا دیونا تو حساب تو حکمران چھو قبرستان خاموشی گسنا ادا یہ بد کی یہ غلط فہمی تو ہندوستان تند برطانیہ تسو ہندوستان مز یہ مگر بلاخر پیو برطانیہ ہندوستان مز نیا
بوشز ویژان یچیز تون تو دیس خدمت اس ما عرض کرم یتی عدلیات گسی نوٹس نیم تیمن چیز اٹھ عدلیہ ہس کیا چھڑ یتی وقار بحال یون کر تیم کیا جا آرڈر کرا اور تیمن آرڈر کیا نی امپلیمنٹ کرا یتی سیل بنوم ہیومن رائٹس وائلیشن سیل اور سچ بنوم حکومت نی مگر تیم تی چھ داد داد گداد دیوا دپا اس ہس چھ آرڈر کرا مگر امپلیمنٹ چھ گس اس چھ تمام لوکن منا اس چھ دپا کی یم عقوبت خان کریم انٹراگیشن سینٹرز کریو بند اچھ ونا کی یتیس یتیس تو پھوجی چھاونی چھو کشیر بنامس یہ پھوجی چھاونی فوج نیرن وائنے مسئلے چھو وائن کتا چھو فوجس مقابل گسا تحریک اسلامی چھ ویسا کی کشیر ہن مسئلے گسی پورا من طور حال گسو یات مرحل اس پر تحریک اسلامی خادم آسنی کھیسیت چھو ویسا یہ کت عرض کرن اس چھ ہندو پاک دوستی ویسا یمن دون ہمسائن خاندان اچھ تقسیم اور یوت اور اس رشت پانوے یہ اس کنی ملک رات تان یتک ہندو ہتک مسلمان اس نشن وپر کے پانوے زانا دوستی گز گسن مگر اس چھ گسا ہند پاک وزرائے خارجہ وزرائے یا سیکٹری خارجہ کرن پانوے ملاقات یا وزرائے اعظم کرن پانوے ملاقات یا صدور تی کرتن پگا ملاقات یا بازن تو بدل تی کرتن ملاقات تم کرن مگر یست ڈائلاگ آس یس تی کت بات آس سگس کشمیر سینٹرڈ آس تات منز گس مسئلے کشمیر ابارنے اور مسئلے کشمیر گھسی پور امن طریقہ حل کرنے کوشش کرن اس نش اقوام متحد چی قرارداد یم ہندوستان تی قبول کرمس پاکستان تی قبول کرمس اور ہندوستان اس وعدہ کرمت استصواب رائے ہندوستان عملائن تم اور اگر کنی وجہ کی یم عملاون خاطر تیار چن تحریک اسلامی چی بیاکھ پرپوزل تی دیوان یمن ولیو ہندوستان تین پاکستان تین کشیر ہند جائز نمائند یم کشیر ہند لوگ دپان چی کشیر چی متنازع اور یہ گھس حل گھس لوکن ہندن ارمان مطابق اور صحیح لیڈرشپ یہ اور اس دنونی فریقن قابل قبول حال آ سوئی حال کڑو اور امی خاطر تحریک اسلامی ونکس ہندوستان تی پاکستان تشرین تی دعوت دیوا اللہ تعالیٰ کر اس سارنی لوکن ہندس حالس پہ رحم ملت اسلامیہ کشمیر پہ رحم پروردگار کرن اس آزادی ہند نعمت عطا اسلام بنائی سان خاطر پروردگار اسلام گو سان خاطر صحیح معنی من سو رہنما دین بن یت پہ عمل کرو وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین وسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ